سکھر میں کرونا وائرس سبب پیرسن عورت فوت تھی وئی ہے سول اسپتال جے کووڈ آئسولیشن وارڈ میں داخل 70 ورہن جے کرونا وائرس جے متاثر مریضہ زندگی جی جنگ ہارائی وئی فوت تھل مائی کمالہ منگریو جو لاش عیدی رضاکارن حوالے کیو ویو جے کو ایس او پی تحت تدفین لائے مدے جی مرزا پور روانہ کیو ویو